अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीन आशिक। ये जो तस्वीर आपको नजर आ रही है, इस तस्वीर में एक दुल्हन लाल जोड़ा पहने हजारों ख्वाब लिए अपनी आंखों में खड़ी हुई नजर आ रही है। नाम है इसका सिद्रा यूसुफ। सिद्रा अपनी शादी पर बहुत खुश थी। शादीशुदा लाइफ के लिए बहुत सी प्लानिंग कर रखी थी, इस हनीमून के लिए, इस घूमने के लिए और इस शौहर के लिए, इस नए घर के लिए। डोली में बिठाकर रुखसत किया गया था अपनी बहन को, अपनी बेटी को सिद्रा के घर वालों ने। वो नहीं जानते थे कि वापसी मिलेगी मैयत। शादी के कुछ ही अरसे के बाद इसे इसके शौहर ने मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया। मैं इसकी वालिदा से, वालिद से और फैमिली से मुलाकात करके आई हूँ। बातचीत हुई है मेरी। वालिदा रो रो कर हकीकत जो बताती है वो अव्वल तो सुनी नहीं जाती, और अगर सुन ली जाए तो दिल बड़ा ही दुखी होता है, खसूसी तौर पर उन लोगों का जिनके अंदर इंसानियत बाकी है, एहसास बाकी है, बेटी को वाकई बेटी समझते हों। अब मसला क्या था कि दुल्हा ने अपनी दुल्हन को इस तरह से जुल्म और सितम के बाद मार डाला। ननकाना का ये अफसोसनाक वाकया बैकग्राउंड मिलता है सारा लाहौर से। लाहौर का इलाका है क्रीम पार्क, यहीं पर रहती है फैमिली। मोहम्मद यूसुफ साहब घर के सरबराह हैं और अहलिया का नाम है फातिमा। इन मियाँ बीवी के कुल 5 बच्चे हैं, 3 बेटे 2 बेटियां। सिद्रा सबसे बड़ी बेटी है और बाकी सारे बहन भाई इससे छोटे हैं। ये फैमिली एक सफेद पोश फैमिली है, हैंड टू माउथ है, जो दिन में कमाते हैं और फिर इनके घर जो दिहाड़ी आती है उससे घर का अखराजात, खर्च, चूल्हा जलता है। इस टाइम सिद्रा की उम्र 24 साल हो चुकी और वालिद इनके रिश्ते तलाश कर रहे थे। बहुत रिश्ते देखे मगर हर रिश्ते में कोई ना कोई प्रॉब्लम समझ आया और रिश्ता समझ ना आता। सिद्रा का जो ननियाल है वो सारी का सारा रहता है ननकाना में, यानी मामू, नाना, नानी, ये सब लोग भी रिश्ता तलाश कर रहे थे। अब रिश्ता मिलता है जिस लड़के का, नाम है उसका नबील। सिद्रा की फैमिली गई नबील के घर, देखा भाला, बातचीत हुई तो फिर उन्हें नबील समझ आया। फिर अपने घर की दावत दी। फिर नबील की सारी फैमिली आई लाहौर क्रीम पार्क और सिद्रा की फैमिली से मुलाकात हुई। दोनों फैमिलीज ने एक दूसरे को देखा, जांच पड़ताल की और फिर इन्होंने हाँ कर दी। जनवरी के महीने में साल 2026 में इस शादी की डेट्स को फिक्स किया गया। सिद्रा की फैमिली चूंकि सफेद पोश थी तो जितनी भी शादी पर रस्में रिवाज किए गए, जितने अखराजात किए गए, वो सब उधार लेकर किए गए और सिद्रा मांगटा वाला चली गई अपने शौहर के साथ रुखसत होकर, चूंकि वहां पर ही रहता था सिद्रा का ससुराल। अब सुनिए नबील का किरदार। नबील जो है वो एक ड्राइवर था। नबील की वालिदा का नाम राबिया है, एक बहन का नाम अलिशबा है, जबकि इसका एक भाई मैरिड भी है और साहिबे औलाद भी है। ये सब मिलकर एक ही घर में रहते थे। हमारे माशरे में ऐसे घराने को कहा जाता है जॉइंट फैमिली सिस्टम। शादी के बाद सिद्रा को अपने शौहर की हकीकत, मिजाज और चीजों का जब मालूम होने लगा तो पता चला कि जनाब नबील एक रंगीन मिजाज लड़का है जो लड़कियों में बहुत खुश रहता है। बस लड़कियां हो, नबील हो, फोन हो, गपशप हो और वीडियो कॉल्स हों। अब इस बात पर बीवी बोलती थी और इनका होता था आपस में खूब झगड़ा। सिद्रा अपने ससुराल वालों को, अपनी सास को, अपने ससुर को जब भी बताती तो वो आगे से हर मर्तबा सिद्रा को ये कहते कि तुम सब्र करो, लड़के ऐसा ही करते हैं, नबील ने कर लिया तो क्या हो गया। सास ये कहती थी। सास की अपनी भी बहू से किसी न किसी बात पर झगड़ा, इशू, प्रॉब्लम रहता था। सास कहती थी ये जो तुम कपड़े पहनती हो ये मेरे बेटे की कमाई के कपड़े हैं, और फिर बातें भी करती हो और फिर अकड़ के दिखाती हो। सिद्रा कहती थी आप बता दें कि किसकी कमाई के कपड़े पहनूं, अगर इसकी कमाई के ना पहनूं वो रास्ता भी दिखा दीजिए। तुम जुबान बेतहाशा चलाने लगी हो, मैं माँ हूँ,
مجھ سے برداشت نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہوتا کیا تھا، خوب جھگڑا اور سدرا کی پٹائی۔ اب یہ روٹین میٹر بن چکا تھا، لیکن ایک دن سدرا تنگ پڑ گئی اور سدرا چلی گئی ننیال۔ اب یہ جو ننیال ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ مانگٹا والا یعنی ننکانہ میں تھا۔ اب جب وہاں پر یہ مار کھا کر گئی تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے فوراً سے اس کو بٹھایا، حوصلہ دیا، کھانا کھلایا، پیسے دیے اور پھر اپنے والدین کے پاس لاہور کریم پارک بھجوا دیا۔ ماں باپ کے پاس پہنچی، سب کچھ بتایا تو انہوں نے کہا بیٹا بیٹھ جاؤ، ہم نے تمہاری قیمت نہیں لی ہے جو تمہیں اس طرح سے روز یہ مارتے ہیں۔ شدید طبیعت خراب ہوئی، ڈاکٹر کر لے کر گئے تو جناب ڈاکٹرز نے کہا کہ شی از پریگننٹ۔ پازیٹیو آیا ٹیسٹ۔ اگلے ہی دن نبیل اپنے والدین کے ہمراہ آیا منانے کے لیے، تو نبیل نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں آج کے بعد تم سے نہیں جھگڑا کروں گا، چلو گھر چلتے ہیں۔ ساس اور سسر نے بھی یہی کہا کہ بیٹا چلو گھر چلتے ہیں، گھروں میں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، ہمارے گھر کی رونق تم ہو اور تم ہی ہماری بہو ہو، چلو بیٹا چلیں۔ صلح ہوئی اور چلے گئی۔ اب سدرا جو ہے وہ کچھ دنوں کے بعد اپنی والدہ کو فون کرتی ہے اور فون کر کے یہ کہتی ہے کہ میں بہت تنگ ہوں، یہ سب بکواس تھی کہ میں کچھ نہیں کروں گا، اب لڑائی نہیں ہوگی، یہ لوگ بالکل بھی نہیں بدلے، میری طبیعت ماں خراب ہے، مجھے املی بہت اچھی لگتی ہے، میٹھی چیزیں بہت پسند ہیں، میں کھاتی ہوں تو میری ساس مجھے بہت ذلیل کرتی ہے، باتیں سناتی ہے۔ ماں نے پوچھا نبیل کا بتاؤ بیٹا، نبیل بہتر ہوا ہے کیا؟ تو جواب آیا کہ نبیل کہاں باز آئے گا، اس کی تو ماں باز نہیں آئی، سامنے میرے بیٹھا ہے اور کالز کر رہا ہے لڑکیوں کو، اس کو تو شرم اور حیا نام کی چیز معلوم ہی نہیں کہ کسے کہتے ہیں۔ 21 مئی کی دوپہر کے ٹائم نبیل کال کرتا ہے سدرا کی والدہ کو اور کہتا ہے ماں جلدی سے پہنچو، سدرا نے اپنی جان لے لی ہے۔ ماں نے کہا کیا بک رہے ہو، میں ٹھیک کہتا ہوں، فون بند۔ والدہ نے فون کیا مانگٹا والا یعنی ننیال میں اور کہا کہ سدرا کی طبیعت بہت خراب ہے، پہنچو جلدی سے سدرا کی طرف، میں بھی نکل رہی ہوں یہاں سے۔ اب وہ ادھر سے پہنچے، ادھر سے ماں پورے 1.5 گھنٹے میں پہنچ گئی اور پھر جب پہنچی تو یہ کہا کہ ہاں جی کیا کیا ہے میری سدرا کو تم لوگوں نے۔ اندر گئی، سدرا کو دیکھا، گھر والوں نے بتایا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، سدرا نے لٹک کر اپنی جان اپنے ہاتھوں سے لے لی۔ ماں نے کہا کہ کیا جھوٹ بول رہے ہو، الزام لگاتے ہو، تم لوگوں نے کیا اور اب الزام میری بیٹی پر لگا رہے ہو تاکہ تم لوگ بچ جاؤ، نہیں ہوگا ایسا، یہ جھوٹ نہیں چلے گا۔ جناب اتنے میں پولیس موقع پر پہنچ گئی اور یہ پولیس پہنچی تھانہ مانگٹا والا سے، اس کو دیکھا، تحویل میں لیا اور پوسٹ مارٹم کے لیے شفٹ کر دیا۔ ماں نے یہ بتایا کہ میری بیٹی 4 مہینے کی حاملہ تھی، یعنی 4 months پریگننسی تھی، اور ابھی شادی کو صرف 5 ماہ ہی تو ہوئے تھے۔ ان سب نے مل کر کیا ہے۔ نبیل کی فیملی نے اس پر جواب دیا کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، اس نے خود اپنی جان لے لی ہے۔ پولیس نے اس کیس پر 174 کی کارروائی کی، رپورٹ بنائی، مگر FIR درج نہ کی۔ 21 مئی کو ہوا تھا یہ، کل آج 14 جولائی ہے، ٹائم بنتا ہے کل 1.5 ماہ کا، یعنی 1.5 ماہ گزر گیا۔ آج بھی ہم کہتے ہیں آئیں بائیں شائیں، نہ پرچہ، نہ تفتیش، نہ ملزم، نہ دودھ کا دودھ، نہ پانی کا پانی۔ فیملی کا کلیم ہے کہ ہم IG آفس گئے، کسی نے نہیں سنی، ہم DP آفس گئے، کسی نے نہ سنی، ہم تھانے گئے، کسی نے نہ سنی۔ سب ایک ہی بات کہتے ہیں کہ فورینزک ہوگا، رپورٹ آئے گی، اس رپورٹ کی بیس پر پرچہ درج کیا جائے گا۔ انصاف کی منتظر یہ فیملی آج بھی تقاضا یہ کرتی ہے، امید یہ کرتی ہے کہ ہمیں انصاف ملنا چاہیے۔ مجھے اس بات کا جواب چاہیے۔ میں ایک ریکویسٹ کرتی ہوں بینگ اے اینکر پرسن، آپ کیسے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ آپ میڈیکل کی بیس پر یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پرچہ ہی نہ درج کرو؟ پرچے کا مطلب کیا ہے؟ فرسٹ رپورٹ۔ آپ فیصلہ کر کے بیٹھ گئے کہ نہیں جی پرچہ تو دینا ہی نہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس میں
جو متعلقہ پولیس ہے مینس کے تھانہ، انہوں نے جو لکھت پڑھت کی وہ بڑی کوئی لکھی پڑھے انداز میں کی، بڑی سوچ سمجھ کے کی، جس پر آئی جی آفس نے ایکشن نہ لیا، ڈی پی او نے ایکشن نہ لیا۔ آخر کتنا کا کھلاڑی ہوگا یہ تھانے دار جس نے رپورٹ ایسی بنائی کہ سب نے کہا ہاں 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 فورنزک کا انتظار کرو۔ حضور 1.5 ماہ گزر گیا، اس ماں سے پوچھیں جس کی بیٹی دنیا سے چلے گئی، 5 مہینے کی نئی نویلی دلہن، اور اب قبر میں منو مٹی تلے، اس کی راتیں کیسے گزرتی ہیں، اس کے دن کیسے گزرتے ہیں۔ اور اس دلہا کو، بدبخت کو، اگر تو اسی نے قتل کیا، میں کہتی ہوں نیست و نابود کرے اللہ، جو اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں اپنی شادی شدہ لائف میں بیویوں کے ساتھ، جن سے گپے مارتے ہیں وہ بھی لڑکیاں ہیں، جو گھر بھی آ کے لائے وہ بھی لڑکی ہے، جس کو قتل کیا وہ بھی لڑکی ہے، اور آپ کے گھر بھی تو بہن اور بیٹی لڑکی کی صورت میں موجود ہے نا۔ تو خدا سے ڈرا کریں۔ شکریہ۔